موسمی شہر قائد کے شائقین کرکٹ کا ساتھ دینے لگا۔ ماہر موسمیات انجم نذیر کا کہنا ہے کہ 20 سے 23 فروری تک دھوپ چھائی رہے گی۔ مزید بتائیں کہ ہوا میں نمی کا تناسب بھی مناسب رہے گا۔ مزید جانتے ہیں افضال خان کی رپورٹ میں۔ موسم بھی شہر قائد کے شائقین کرکٹ کا ساتھ دے رہا ہے۔ ماہر موسمیات انجم نذیر کے مطابق 20 فروری سے 23 فروری تک کم سے کم درجہ حرارت 17 سے 19 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ امکان ہے کہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 ڈگری سے 33 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہے گا۔ اس دوران شمالی مشرق سے معمول کے مطابق ہوائیں چلیں گی۔ 20 تاریخ سے لے کر 23 تاریخ کے دوران کراچی کا کم سے کم درجہ حرارت 17 سے 19 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان میں رہنے کی توقع ہے۔ تاہم اس دوران زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 سے 33 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان میں رہنے کا امکان ہے۔ اس دوران کراچی میں شمال مشرق سے معمول کے مطابق ہوائیں چلتی رہیں گی، جس کی وجہ سے ہیومیڈیٹی لیول زیادہ نہیں ہوگا اور ڈیورنگ میچ جو ہے وہ سفوکیشن ڈیولپ نہیں ہوگی۔ ماہر موسمیات کے مطابق ہوا میں نمی کا تناسب بھی مناسب رہے گا، جس کے باعث حبس نہیں ہوگا۔ رات اور صبح کے اوقات میں موسم خوشگوار ہوگا، جبکہ دوپہر دھوپ چھائی رہے گی اور گرمی محسوس نہ کی جائے گی۔ افضال خان، C110 نیوز، کراچی۔